सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयदा मुना काज़मी और कायम टीवी कनाडा के प्रोग्राम के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। 22 रजब, नज़र इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम। वो नज़र जो बरसों से हमारी तहजीब, सकाफत और रिवायात का हिस्सा रही है। वो नज़र कि जो साल भर हमारे रिस्क में इजाफे का बाइस बनती है। वो नज़र कि जिसके मौजज़े हम सब अपने दस्तरखान जो हम 22 रजब को बिछाते हैं और नज़र इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से जिसका आगाज़ करते हैं, उस नज़र का सदका और उस नज़र के मौजज़ात हमने अपनी आँखों से मुलाहिज़ा किए हैं। आज के ज़माने में उस नज़र पर एतराज़ात और सवालात उठने लगे हैं कि आया क्या ये एक शरई अमल है? आया आइमाए ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की ज़िंदगी इससे मरबूत है? आया हमें नज़र आता है कहीं कि ये नज़र की जाए और इस तरीके से खाना खिलाया जाए? आज सारे सवालों के जवाब इस प्रोग्राम में आपके सामने पेश करते हैं। बहुत सारे आमालो अफकार हमारे ऐसे होते हैं कि जो शरई तौर पर साबित तो नहीं होते, लेकिन जब हम उसे कर रहे होते हैं तो वो मोतबर हो जाते हैं। बिलखुसूस हम अज़ादारी सैयदुश्शुहदा की बात करें तो बहुत सारे उसमें हमारे अमाल जो हम अंजाम दे रहे होते हैं वो शरई तौर पर साबित तो नहीं होते, लेकिन वो शायरे हुसैनिया बन जाती हैं कि अगर हम वो अमाल अंजाम न दें तो मकसद मौला हुसैन कहीं खो जाए। इसीलिए जब वो अमाल और अफकार अंजाम दिए जाते हैं जो शरीयत से तो साबित नहीं होते, लेकिन वो मोतबर कहलाते हैं। इस वजह से जो ये अमाल अंजाम दिए जाते हैं कहीं ना कहीं ये अमाल कुर्बानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को और शहादती इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को और मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जिंदा किए हुए हैं और जिला बख्शे हुए हैं। इसीलिए उलमाए कराम के मुताबिक वो तमाम आमाल, वो तमाम रिवायात जो इस्लाम के मुनाफी न हो वो मोतबर भी हैं और मोतबर होने के साथ साथ उनको अंजाम देने में कोई मुज़ायका भी नहीं है। बात करते हैं नज़र इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की। जो तमाम अहले दिल, जो तमाम अहले बैत के चाहने वाले और जो अपने दिल में मोहब्बत अकीदत रखते हैं वो 22 रजब को इस नज़र का एहतमाम करते हैं और इस नज़र के एहतमाम करने के बाद एक दूसरे को अपने घर पर मदऊ करते हैं और एक दूसरे को खाने की दावत देते हैं, एक दूसरे को नज़र की दावत देते हैं, एक दूसरे को अपने दस्तरखान पर बिठाते हैं और परवरदिगार आलम के नज़दीक इससे ज़्यादा बेहतरीन अमल ही कोई नहीं है कि आप एक दूसरे को अपने दस्तरखान और अपने खाने और अपने रिस्क में शामिल करें। और परवरदिगार आलम इस तरह के अमल से खुश होता है और आपके रिस्क में इजाफा फरमाता है। मौला के पास एक शख्स आया और उसने कहा कि मौला बहुत ज़्यादा तंगदस्ती है और खाने को मोहताज हो गया हूँ, पाई पाई को मोहताज हो गया हूँ, अब तो एक वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता। तो मौला ने फरमाया कि 100 भूखों को खाना खिलाओ। ये सुनना था कि वो शख्स मुड़ गया और सोच में डूबा हुआ वो जा रहा था कि उसे रास्ते में उसका एक दोस्त मिला। उसने पूछा कि कहाँ से आ रहे हो और कहाँ जा रहे हो? कहा मैं इमाम अलैहिस्सलाम के पास गया था ये बताने के लिए कि मेरे पास अब एक वक्त की रोटी खाने के लिए भी पैसा नहीं है, मैं अपने रिस्क में इजाफा कैसे करूं? लेकिन मौला ने मुझे ऐसा जवाब दिया कि मैं अभी तक हैरान हूँ, परेशान हूँ। कहा क्या जवाब दिया? कहा मौला ने फरमाया 100 भूखों को खाना खिलाओ। मेरे अपने खाने के लिए कुछ नहीं है और इमाम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं 100 भूखों को खाना खिलाओ। उसके दोस्त ने ये सुना और उसके दोस्त ने सुनकर मुस्कुरा कर कहा कि क्या तुम नहीं जानते इमाम अलैहिस्सलाम की एक एक बात, एक एक कौल कौले हक होता है। बेशक इमाम ने ये तो नहीं फरमाया कि 100 भूखे इंसानों को खाना खिलाओ, बल्कि इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 100 भूखों को खाना खिलाओ। तो अब वो भूखे कीड़े मकोड़े भी हो सकते हैं
یہ بات کرتے کرتے سامنے نظر پڑی چوٹیوں کی ایک قطار جا رہی تھی. اس نے کہا بس کچھ نہ کرو, چند پیسوں کی تھوڑی سی شیرنی لے لو اور وہ ان کے آگے ڈال دو. یہ 100 سے زیادہ چوٹیوں کی قطار تمہاری یہاں پر موجود ہے. جب یہ اپنا رزق لے کر جائیں گی تو پروردگار عالم تمہارے رزق میں فراوانی کر دے گا. وہ خوش ہو گیا اور اس نے تھوڑا سا بسکٹ ٹائپ کی ایک چیز کو خریدا اور اس نے اس کا چورا چورا کر کے چوٹیوں کے آگے ڈال دیا. جو چوٹیاں رزق اپنا وہاں سے لے کر جا رہی تھی, اور اس کے بعد وہ خود کہتا ہے کہ پروردگار عالم نے میرے رزق میں اتنا اضافہ فرما دیا کہ بے شک قول امام قول حق ہے. پروردگار عالم کو پسند ہے کہ آپ بھوکوں کو کھانا کھلائیں. پروردگار عالم کو پسند ہے آپ کے رزق میں, آپ کے دسترخوان میں کوئی شامل ہو. ائمہ طاہرین علیہم السلام کا طریقہ بھی یہی رہا کہ دسترخوان امام حسن بچھا رہتا تھا. انبیاء کرام علیہم السلام کا طریقہ بھی یہی رہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کتنے بڑے نبی ہیں کہ خلیل اللہ ان کا لقب ہے. اور خلیل اللہ کا طریقہ کیا تھا؟ کوئی دن ایسا نہیں گزرتا تھا کہ ان کے دسترخوان پہ کوئی مہمان نہ ہو. اتنے بڑے مہمان نواز حضرت ابراہیم علیہ السلام. ایک وقت ایسا آیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کئی دن گزر گئے, کوئی مہمان نہیں آیا. یہ وہ نبی ہیں کہ جو مہمان کے بغیر ایک لقمہ بھی اپنے حلق میں نہیں لے کر جاتے تھے, اور مہمان اگر دسترخوان پہ نہ ہو تو وہ کھانا ہی نہیں نوش فرماتے تھے. 3-4 دن گزر گئے, کوئی مہمان جب نہیں آیا. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی 3-4 دن گزر گئے, کچھ کھانا نہیں کھایا. تو اب آپ صحرا میں نکل گئے, ایک شخص کو تلاش کیا, ایک شخص کو ڈھونڈا اور ڈھونڈ کر اپنے دسترخوان پہ لا کر اس کو بٹھایا, اس کے آگے کھانا رکھا اور پیشکش کی کہ اب بسم اللہ پڑھو, اللہ کا نام لو اور کھانا نوش کرنا شروع کرو. یہ سننا تھا کہ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا کہ یا نبی اللہ, میں تو اللہ کو نہیں مانتا اور نہ ہی میں اللہ کے نام کا رزق کھاتا ہوں. اتنا سنا کہ غیظ آ گیا اللہ کے نبی کو. کہا اٹھو اور یہاں سے چلے جاؤ. جیسے ہی وہ شخص دسترخوان سے اٹھا اور جانے لگا, آواز غیبی آئی کہ اے ابراہیم, تم نے میرے ایک بھوکے بندے کو اس طرح دسترخوان سے اٹھا دیا کہ وہ تمہارے دسترخوان سے بھوکا چلا گیا. کہا بارے الہ, آپ نے نہیں سنا اس نے کیا کہا کہ وہ کہتا ہے کہ نہ ہی میں اللہ کو مانتا ہوں اور نہ ہی اللہ کا دیا ہوا, نہ ہی اللہ کے نام کا رزق کھاتا ہوں. اس پر اللہ نے جواب دیا کہ میں تمہارا رب ہوں, میں وہ رب ہوں جو برسوں سے فرعون کو بھی دیتا ہوں, شداد کو بھی دیتا ہوں, حامان کو بھی دیتا ہوں, نہ ان کے رزق میں کمی کرتا ہوں, نہ نافرمانیوں کے باعث ان کی نعمتوں میں کمی کرتا ہوں, بلکہ میں عطا پر عطا کرتا رہتا ہوں. میں 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے کو چاہتا ہوں, میں اسے کبھی بھوکا نہیں رکھتا. اور تمہارے دسترخوان سے بھوکا اٹھ کر انسان چلا گیا صرف اس لیے کہ وہ اللہ کو نہیں مانتا. یہاں اللہ پیغام دے رہا ہے کہ ہر چیز سے بالا تر ہو کر میرے بندے کو, بھوکے بندے کو کھانا کھلاؤ, ایک دوسرے کو کھانے کی دعوت دو. یہ معتبر ترین عمل ہے. اسی لیے ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ پروردگار عالم نے نظر امام جعفر الصادق علیہ السلام کرنے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائی. ہماری یہ توفیق کبھی ہم سے چھننے نہ پائے اور ہم سال ہر سال ہم اور ہماری نسلیں اس عمل کو انجام دے سکیں. ائمہ طاہرین علیہ السلام سے بھی ہمیں احادیث ملتی ہیں کہ شیطان کسی اور عمل سے کبھی بھی رسوا اور ذلیل نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ مومنین اور مومنات ایک دوسرے کو اپنے گھروں پر مدعو کرتے ہیں, ان کے لیے کھانے کا اہتمام کرتے ہیں. یہاں پر پروردگار خوش ہوتا ہے اور ذلیل و رسوا شیطان ہو جاتا ہے. پروردگار عالم نظر امام جعفر الصادق علیہ السلام کی توفیق ہمیں ہمیشہ عنایت فرمائے. لیکن آخر میں طریقہ, جو بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں اور طریقہ جاننا چاہتے ہیں, ضرور میں نظر امام جعفر الصادق علیہ السلام کا طریقہ آپ کے سامنے آج پیش کروں گی. نماز فجر کے بعد آپ نظر امام جعفر الصادق علیہ السلام پر اس طریقے سے کہ اول و آخر 21 مرتبہ درود پڑھیے, 1 مرتبہ سورہ الحمد پڑھیے, 3 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھیے اور 3 مرتبہ سورہ قدر پڑھیے, 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیے, 1 مرتبہ سورہ دہر پڑھیے اور اس کے بعد 21 بار
آخر میں پھر صلوات محمد و آل محمد پر بجا لائیے اور اس کے بعد زیارت امام جعفر الصادق علیہ السلام کو پڑھنا نہ بھولیں۔ پروردگار کل مومنین اور مومنات کے رزق میں اضافہ فرمائے اور ہم سب کو یہ نظر کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و نگہبان۔